वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब? मैं मालेगांव से बोल रहा हूँ, वसीम शेख। अरे वाह, फरमाइए साहब, क्या हुक्म है आपका? हाँ नहीं, वो आपका वीडियो आया है क्या भाई? हर मस्जिद में यानी अहले सुन्नत मस्जिद में देवबंदी अपना हर नमाज की इजाजत मिल गई है मध्य हाँ, प्रदेश मतलब में। ये है कि अगर कोई आपके मस्जिद में आके दखल अंदाजी कर रहा है तो उसे भगा दो, लेकिन नमाज पढ़ने आ रहा है बेचारा तो नमाज तो पढ़ने दो यार, कम से कम। सही सही बात है, सही बोले ये हाँ, अगर हजरत, वो सही बोले। जमात लेके आ रहा है तो मत आने दो, हम भी नहीं कह रहे कि उसे आने दो भाई, जमात लेके आ रहा है तो उसे मना कर सकते हो अब, लेकिन नमाज को क्यों मना कर रहे हो यार? हैं? हाँ तो वही वही बोलना है मेरा भी। तो मैं ये बहुत अच्छी बात है कि भाई हर यानी आपस में ये लड़के कोई फायदा होने नहीं वाला है, बरोबर। अरे साहब, ये नमाज के लिए तो इजाजत दो ना, ये नमाज नहीं ये पढ़ने इंदौर देते। से जो काम शुरू हुआ है ना, इसकी लहर पूरे हिंदुस्तान में हो चुकी है करीब करीब। अभी मेरे पास अभी यार भोपाल से फोन आया, अभी थोड़ी देर पहले अमरोहा से फोन आया कि खुशी मना रहे हैं यार लोग बाग। हाँ नहीं तो फिर ये अपना मालेगांव में भी कीजिए ना, आप कुछ ना कुछ कीजिए मालेगांव में। मैं देखो एक आम आदमी हूँ, मालेगांव में बराबर। 20% वो है ऐसे लोग, खुराफाती हाँ लोग। हाँ, खुराफाती है, 20% है खुराफाती। लेकिन वो सब खत्म हो जाएगी उनकी खुराफात, लोग कह देंगे भाई ये खत्म करो सब झगड़े पकड़े। हो गया, सुन हाँ लिया, हाँ 50 साल से सुन रहे हैं हम तुम्हारी ये हाँ। खुराफातें कि देवबंदी है, फलाना है, धमाका है। इसके अलावा कुछ मालूम भी है कि नहीं तुम्हें? नहीं नहीं, वो तो नहीं, ये तो देवबंदियों को जो जब लथाड़ेंगे ना बरेलवी आलिम, तो कुछ दिन बाद देखना मस्जिद में लोग खड़े होके कह देंगे, जवान लोग, अरे बंद हाँ। कर यार बकवास, कब से कर रहा तू, 50 साल से ही बकवास कर रहा है सही देवबंदी है, में। सही है, सही है, कुछ बरोबर। और भी हाँ बताएगा कि नहीं, कह देंगे लोग, कुछ और भी बताएगा कि नहीं, यही मालूम है तुझे बस। सही है, हाँ? सही है। नहीं, कह देंगे आगे सबक पढ़ा तू, एक ही सबक पढ़ा के कह देंगे एक बार। हाँ वही वही सबक यार, रट के रखे बार बार वही बोलते हैं। कहना एक ही हाँ सबक पढ़ाएगा तो हम डॉक्टर इंजीनियर कलेक्टर कहाँ से बन पाएंगे? तू तो एक ही सही सबक बात दे है, रहा है, पहली पढ़ाएगा तो दूसरी कहाँ से पढ़ेंगे? सही बात है, सही बात कहना है। पहली पढ़ा दी तूने, अब आगे बढ़, कहना दूसरी पढ़ा, फिर तीसरी क्लास पढ़ा, चौथी पढ़ा, कहना सही है, सही है, कहना तू तो एक ही क्लास पढ़ा रहा है, जब से लेके एलकेजी में ही रखा हुआ, हमें एलकेजी से आगे ही नहीं बढ़ने दे रहा तू। सही बात है। क्या ख्याल है, इन बातों में कोई फायदा है? देवबंदी ने लिखा, उन्होंने ये लिखा, क्या नहीं, फायदा? कोई फायदा नहीं है, ये बातों में कोई फायदा नहीं है। कोई फायदा नहीं, सिवाय नुकसान के। वो ये खोपड़ी। जरा आप बड़े हो तो जरा मालेगांव में भी चलाओ, जरा कोई आपके मालेगांव में कोई वो उलमा तो आलिम आप नोट कांटेक्ट करा में दो, होंगे। 10-15 मिनट की बातें तो मैं चैनल पे डलवा दूंगा, पब्लिक में फैल जाती है, पब्लिक अमल कर लेगी थोड़ा बहुत। ओके कुछ तो चलेगा। कुछ जो ख्यालात हों आपके दिल में वो बताओ कि पहले मालीगांव में खुराफात नहीं थी, आज से 40 साल पहले, आप मालूम करना। चलेगा मालीगांव ठीक। बहुत अच्छा इलाका था, सनती इलाका था, वहाँ सब मिलके बरोबर। रहते थे। सही है। मज़ारों पे हाँ हाँ जाने हाँ। वाले मज़ारों पे जाते थे, जो नहीं जाने वाले नहीं जाते थे। नहीं जाते थे, हाँ कोई लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं इसमें। ये टेंशन नहीं था कि साहब ये नहीं जाते तो इनसे अलग रहो, ऐसा कुछ नहीं था वहाँ। हाँ हाँ हाँ, लोग नहीं। नजर न्याज भी देते थे, हाँ हाँ लेकिन ये सब फपूंद नहीं थी कि साहब ये नहीं देते इनसे दूर रहो। हाँ। ये अभी 10-15 साल पहले से ही मौलवियों ने किया वहाँ काम। अच्छा अच्छा, ये यूपी बिहार के जो है ना, इन्होंने ज्यादा खुराफात कर दी है। अब एक तो वो बढ़िया से आ गए थे पढ़ के बस्ती से, हाँ 500 रुपए पे आए थे, मैं 40 साल पहले। आज उनकी तनख्वाह जो भी हो, उन्होंने कारखाना भी लगा लिया अपना, क्या मैं आया था देखने। हाँ हाँ हाँ। तो ये बाहर से आए थे, 500 रुपए पे आए थे, हम्म। 500 रुपए पे पढ़ाने आए थे मालेगांव में 40 साल पहले। हाँ हाँ तो हाँ। क्या है, इन्होंने सिक्का जमा जुमू किया। अब इनको यूपी में तो इतना पैसा मिलता नहीं है, यूपी में तो उस जमाने में इनको 100-150 मिलते हैं, हाँ हाँ। या सही। 500 मिल जाओगे। मालेगांव में तो बहुत बड़े लग रहे थे 500 उस जमाने हाँ। में। हम्म। तो ये इन लोगों को क्या हरा भरा मैदान दिख जाता है ना यूपी से, यहाँ के कह रहे इंदौर में बहुत पैसा है, चलो भाई बड़े बड़े लोगों को पटाओ। हाँ बरोबर है। भाई तुम पटाने आए हो कि दिन का काम करने आए हो? सही बात है मौलाना साहब। लोगों को पटाने आए हो कि तुम दिन का काम करने आए हो, दिन की तबलीग करने के लिए आए हो? हाँ आज सही है, इन मौलवियों ने अपने अपने जत्थे बना लिए हैं लड़ाई भिड़ाई के लिए। सही बात है, सही है। यानी बदमाशों को, कुछ ऐसे दमक दमंग लोगों को अपनी तरफ कर लिया है कि अगर कोई हक बात करेगा तो ये उसको पिटवा देंगे, कुटवा देंगे। हाँ हाँ मुझे मालूम है, पिटवा कुटवा देते हैं मौलवी लोग। हाँ। सही है। देखते हैं कोई हक बात करने वाला आया तो उसके खिलाफ भेज देते हैं वो अपने भेज आदमियों को, देते हैं, हाँ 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 हाँ, बरोबर है। ताकि हक बात न करे। सही बात है। लेकिन मालेगांव में सबसे बड़ा इदारा है वहाँ पर लड़कियों का, हाँ हिंदुस्तान का सबसे बड़ा इदारों में आता है। बरोबर बरोबर। ये तो कहता हूँ, लड़की अगर कोई पढ़ाना चाहे तो मालेगांव में भेजे, या फिर रामपुर में जामियातुल सालिहात भेजे, बरोबर या है। हाँ। रत्नागिरी में भेजे। ये बड़े बड़े इदारे हैं। रत्नागिरी का भी अच्छा है, वहाँ का पर्दे का इंतजाम है बहुत सख्त। अच्छा लेकिन अच्छा। ये आम इदारों में न भेजे, क्योंकि जैसे ये अभी गुलाम जिलानी पकड़ा गया ना खंडवे में, हाँ ये छोटे मोटे इदारों में तो ये हरामखोरी करने लगते हैं मौलवी लोग, लड़कियों की बना बना के फिर ये हरामखोरी करने लग जाते हैं। चलो, लड़कियों को सेट कर लेते हैं साहब, यही बुलाते हैं लड़कियों को।
भाई ये क्यों, कौन होते हैं बुलाने वाले? भाई किसी उम्र दराज से आप बुलवाओ या औरत से बुलवाओ, औरत से वो बुलवा लेगी, आप औरत से कहो बात करे लड़की से बुलाने के लिए, है? तो ये कौन होते हैं बात करने वाले? ये जब बुलाते हैं तो फिर ये इनके ताल्लुकात कर लेते हैं सब। आजकल फोन चल ही रहे हैं, तो यही तो हुआ खंडवा में। गुलाम जिलानी रही जेल में है साहब, अब कर्नाटक के अंदर। तो मैं यही कहता हूँ, अपील के कौम को अगर पढ़ाना है तो बड़े इदारों में पढ़ाए, जहाँ पर कोई मर्द का गुजर ना हो। सही है, सही वो पढ़ाने वाली औरतें हो, मर्द का कोई काम ना हो। बराबर। भाई ये मर्द क्यों पढ़ा रहा? पर्दे में ही पढ़ाता है तो कांटेक्ट कर लेता पर्दे में भी। बराबर, सही बात। अगर मर्द पढ़ा तो उसके ऊपर सख्ती हो कि नहीं आप अकेले नहीं पढ़ाओगे, आपके साथ में 2 मर्द वो बैठेंगे उम्र दराज पर्दे में। बराबर। ताकि तुम कोई हरकत न करो। सही बात है, सही। क्योंकि बहुत सी किताबें ऐसी ना, मसले मसाइल की हिदाया है और भी कई मसले मसाइल की किताबें, तो उसमें कुछ मसाइल ऐसे आते हैं कि फिर हंसी चलने लगती है औरतों को भी मर्द की। बराबर। वो जब हंसी चलती है तो फिर हंसने में फंसना हो जाता है मामला। हाँ, सही है ये। अरे ये सब शैतान जरा सी देर में बरगला देता है साहब। सही बात है, सही है, सही। पहले हिंदुस्तान में फफूंदी नहीं थी ज्यादा, देवबंदी बरेलवी की, अब ज्यादा हो रही है। अब भी ज्यादा हो रही है। बराबर। और मालीगांव में तो मैंने सुना है कि 350 मस्जिदों में दर्स कुरान होता है, करीब करीब कम बेश। हाँ, होता है ना। कितनी मस्जिदों में हो रहा है अभी ये तो मुझे इतना कंफर्म नहीं है। एक साहब ने 350 दर्सी तालीम का बताया था और 50 मस्जिदों में दर्स कुरान बताया था उन्होंने। अच्छा। अब क्या मालूम कितनी जगह तफसीर होती है। 50 मस्जिदों का जो बता रहे थे। अच्छा। हजरत मौलाना शान मसूद साहब जो जलगांव में, उन्होंने बताया था कि 50 मस्जिदों में मालीगांव में दर्स कुरान होता है। अच्छा। और एक बहुत बड़े आलिम है, मिल्ली साहब कहते हैं। मिल्ली साहब है, कौन है उनका नाम मुझे याद नहीं आ रहा। वो बता रहा है कुरान की तफसीर 3 बार मुकम्मल कर चुके हैं। अच्छा। आपके मालीगांव में थे वो मिल्ली साहब, उनके नाम के आगे लगता है, नाम में भूल गया उनका। अच्छा। तो बताओ मालीगांव में ऐसे ऐसे आलिम है। ये कट्टर सुन्नी है। ये भी हजरत मौलाना मुफ्ती याकूब हसनैन साहब, हसनैन नोमानी साहब, ये भी कट्टर सुन्नी आलिम है, बहुत काबिल आलिम है हजरत मौलाना मुफ्ती हसनैन नोमानी साहब। इनसे भी आप मुलाकात किया करो। चलेगा। क्या ख्याल है? ये हाँ, नहीं सही बात है। जरा ये बताओ, जरा मालेगांव वालों को जरा मैसेज भेज दो ये बारे में, जो अभी मैंने आपका वीडियो देखा 4 मिनट का। अच्छा, कौन सा? ये वीडियो जब भी तो कॉल किया है आपको, 4 उज्जैन मिनट का। का? हाँ। अच्छा, वो लड़की है देवबंदी, लड़की दे सकते हैं देवबंदी को, वो देखा हुआ? नहीं वो नहीं, 1 मिनट है। दिखाओ कौन सा है। वही मस्जिदों में अब देवबंदी नदवी मस्जिद बरेलवी देवबंदी की नहीं होती है। मध्य प्रदेश से सुलह की खबर ये। अच्छा, वो तो 15 मिनट की है। हाँ, नहीं वो 4 मिनट की आई है, बस 4 मिनट 25 सेकंड की है। अच्छा, क्या लिखा है उसमें? मध्य प्रदेश में मस्जिद। अच्छा, देवबंदी बरेलवियों की नहीं होती है। इंदौर मध्य प्रदेश से खुश खबर आई है, मस्जिदों में अब देवबंदी नदवी को इजाजत। मस्जिद में बरेलवी देवबंदी की नहीं होती है। अच्छा, ये हो सकता है। हाँ, वहाँ पे एक हजरत का फोटो है वो। फिर वही नंबर पे कॉल किया मैंने आपको। अरे बहुत अच्छा, अल्लाह करम फरमाएगा इंशाल्लाह। आप तो सबको मुसलमान समझो, सब में आलिम है, देवबंदियों में भी है, बरेलियों में भी है। बराबर सही। मगर ये कहो कि भैया हम काफिर, हम नहीं कहेंगे ऐसे। आप हर किसी को रस्सी का सांप बना के हमसे कहो काफिर, हम नहीं कहेंगे। तुम्हें कहना, तुम कहो, हमें समझ में नहीं आती ये बातें। सही है। तुम कमालूम कहाँ से रस्सी का सांप बना के कहलवा देते हो काफिर कहो साहब। वही काफिर कैसे कहलवाते मालूम है? हाँ। जैसे आपने सुना होगा, ये आलिम लोग, दोनों आलिम देवबंदी बरेलवी, जब बयान करते हैं बात तो कहते हैं ये हदीस ज़ईफ है। कहते कि नहीं? हाँ। तो इनसे जब ये थानवी साहब पे एतराज करते हो, आपने सुना थानवी साहब नाजी साहब की बातों पर एतराज करते हो, और ये इनके मुंह से कभी निकले एकदम की हदीस ज़ईफ है, तो वही रोक लो इमाम आलिम साहब को जो बरेलवी के। साहब थोड़ा सा मैं आपसे अदब से पूछूं कि क्या ये बताइए हदीस किसे कहते हैं? कि वो कहेगा अल्लाह के रसूल के फरमान को हदीस कहते हैं। लेकिन अच्छा ये बताओ, जो अल्लाह के रसूल के फरमान को ज़ईफ बताए, कमजोर बताए, कि काफिर है? अभी आपने बताया कि हदीस ज़ईफ है, अभी आपने कहा कि हदीस ज़ईफ है। अरे भाई तुम कहाँ पढ़े हो साहब? क्या कहाँ पढ़े हो? क्या सीधे आपने कहा कि हदीस ज़ईफ है। अभी आपसे मैंने पूछा तो आप खुद कह रहे हो कि हदीस अल्लाह के रसूल के फरमान को कहते हैं, और जो अल्लाह के रसूल के फरमान को कमजोर बताओ काफिर है। अरे भाई ये मतलब नहीं है, ये मतलब है कि नियत के एतबार से हम कह रहे हैं कि यहाँ रावी कमजोर है, इसमें हदीस में जो रावी है वो कमजोर है। कहना आपने ये कब कहा है? ये तो आपके दिल में है ना। हाँ सही। ये तो आपके दिल में है कि रावी कमजोर है। ऐसे थोड़ी कह रहा हो कि रावी कमजोर के एतबार से ज़ईफ है। आप तो डायरेक्ट कह रहे हो हदीस ज़ईफ है।
ڈائریکٹ کہتے ہیں حدیث موضوع، تو ہم بھی مانتے ہیں کہ آپ کے دل میں وہی نیت ہے کہ آپ باعتبار روایت ضعیف یا موضوع کہہ رہا ہو. تو پھر کہنا یہی طریقہ آپ دیوبند والے علماء کی کتابوں میں کیوں نہیں اپناتے کہ اگر وہ کہتے بھی ہیں کہ ہماری یہ نیت نہیں تھی تو کیوں آپ بالباور سے کہتے ہیں نہیں یہی نیت تھی یہی نیت تھی. جیسے ہم تمہارے لیے کہہ رہے ہیں کہ تم کہہ رہے ہو کہ حدیث ضعیف ہے، ہم تم سے کہیں کہ نہیں آپ نے کہا کیوں جب آپ کے دل میں نیت نہیں تھی تو آپ حدیث ضعیف کیوں کہا؟ آپ کو تو یہ کہنا تھا حدیث یہ باعتبار روایت یہ ضعیف ہے، باعتبار روایت یہ موضوع ایسے بیان کرو آپ. اور ایسے کوئی کرتا نہیں، دیوبندی بریلوی دونوں حدیث ضعیف کہہ کے بات کرتے ہیں جب کرتے ہیں نا کبھی. تو کہنا صاحب ایسے تو پھر کسی کو بھی آپ کافر بنا دو اس طریقے سے تو آپ کو دنیا میں کوئی مسلمان ہی نہ رہے صاحب. نہ صحیح بات ہے، برابر بول رہے کہنا اچھا یہ بتاؤ کہ حضرت یہ بتاؤ کہ دیوبندی کو تم کافر کہتے ہو پیچھے پڑے ہو، کہنا یہ سلسلہ تمہارا کب تک چلے گا، کب تمہیں سکون ملے گا، کب تمہارا پیٹ بھرے گا، کب شکم سیری ہوگی اس بات سے. یا تو آج ہمیں ایسا کروں مالیگاؤں کے سب لوگ اکٹھا کر کے ایک اجتماع کر لو پورے مالیگاؤں کا دیوبندی بریلوی کا، اور پوری ڈکلیئر کر دو، پوری لسٹ بنا کے لے آؤ کہ ان کو کافر ماننا ہے ان کو مسلمان ماننا ہے اور یہی عقیدہ رکھنا ہے. جو تمہارے دل میں وہ ارمان پورے نکال دو صاحب اکٹھے. یہ کیا بار بار کافر ایک بار فیصلہ کر لو نا صاحب آپ، اور ایک بار فیصلہ کر لو آپ عیدگاہ سے اعلان کر دو کہ دیوبندی سے کوئی گوشت نہیں لے گا، بریلوی سے لیں گے، اور بریلوی کے ذبیحہ کی دکان لکھ دو اوپر، بورڈ لگوا دو بریلوی ذبیحہ کی دکان. صحیح کیا خیال ہے؟ اور تم کہتے ہو کہ دیوبندی کو لڑکی دی تو نکاح نہیں ہوگا، کہنا تمہاری بہن بیٹیاں جو لاکھوں جا چکی ہیں پھر ان کا نکاح نہیں ہو رہا تو اس پر کیا حکم لگاؤ گے جو ان کی اولاد ہو چکی ہے؟ برابر جو بغیر نکاح کے اولاد ہوئی اس پر کیا حکم لگاؤ گے؟ حلالی کا تو یہ لگا ہی نہیں سکتے، یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ لڑکے حلالی ہوئے. اگر یہ کہتے ہیں لڑکے حلالی ہوئے تو پھنستے ہیں، اور یہ کہتے ہیں حرامی ہوئے تو وہ ناراض ہو جائے گا جس نے لڑکی دی ہے. جو بریلوی بھی ہوگا نا وہ بھی ان مولویوں پہ ناراض ہو جائے گا کہ یار میری بیٹی کیا حرام خوری کرنے گئی تھی وہاں. اتنا کوئی برداشت نہیں کرے گا بریلویوں میں بھی. آپ کو بھی معلوم ہوگا مالیگاؤں میں ہزاروں لڑکیاں دیوبندیوں میں گئی ہیں، بریلویوں کی بریلویوں میں گئی ہیں کہ نہیں گئی؟ تو پورے ہندوستان میں گئی ہیں، ایک جگہ نہیں، لاکھوں کی تعداد میں گئی ہیں. تو کیا یہ تو ان کے حساب سے کسی کا نکاح ہی نہیں ہوا تو پھر سب کی اولاد کیا ہوئی؟ وہ اولاد کیا ہوئی یہ بتاؤ آپ. ان کا فتویٰ دیکھا جائے تو مکہ شریف مدینہ شریف والوں کے نکاح نہیں ہو رہے، جتنے وہاں لوگ رہ رہے ہیں صحابہ کرام کی اولاد، جو وہاں سید ہیں امام حسین علیہ السلام کی اولاد، امام حسین علیہ السلام کی اولاد، کسی کی نکاح نہیں ہو رہا ہے مکہ شریف مدینہ شریف میں ان کے فتوے سے. اور پھر تو حج بھی کا ہوگا ان کے حساب سے، حج بھی نہیں ہو رہا ہے ان لوگوں کے جو نمازیں پڑھ رہے ہیں وہاں پر جماعت سے. 99% لوگ جماعت سے نماز پڑھتے ہیں، یہ 1% نہیں پڑھتے. 99% پوری دنیا کے عالم ولی قطب ابدال سب نماز پڑھتے ہیں وہاں پر. جتنے بھی ولی آتے ہیں نا دنیا کے سب امام کعبہ مسجد نبوی کے امام کی نماز پڑھتے ہیں. کیا خیال ہے صاحب یہ بتائیے آپ. جب حضرت قاسم نانوتوی صاحب حج کرنے گئے تھے نا جوتے چپل اتار دیے تھے، جدہ سے ہی اتار دیا تھا غالباً یا بہت دور سے ہی، یعنی ننگے پیر آپ نے حج کیا تھا. قاسم نانوتوی صاحب جن کو ایک کافر کہتے ہیں، حضرت قاسم نانوتوی صاحب تو کلیہ شریف جاتے تھے تو بتایا 7 میل دور سے 7 کلومیٹر دور سے چپل جوتے اتار دیتے تھے کلیہ شریف جب جاتے تھے. یہ جانتے کہاں ہے دیوبند والوں کے عشق کو. بھائی کمی ہم مانتے کمی تو ہوتی ہے انسان میں، لیکن کمی سے تھوڑی کے کافر کہہ دو آپ کسی کمی ہو تو اس کو دیکھو کہاں تک اس کی کمی ہے، کس حد تک ہے وہ دیکھا جاتا ہے. بس آخری بات کہہ دوں پھر میں بند کر رہا ہوں کہ جیسے آپ کہیں بمبئی جا رہا ہو ویٹنگ آپ ریزرویشن لوگ تو کبھی آپ نے دیکھا ہوگا ویٹنگ 200 آتا ہے کہ نہیں آتا ویٹنگ. اب 200 آیا 10 دن پہلے آپ نے ریزرویشن لیا، جیسے آج کتنی 27 جنوری آپ نے ریزرویشن لیا 7 فروری کا، تو اب آیا 150 ویٹنگ. اب آپ کو امید ہے شاید 10 دن ہے، ہو سکتا ہے کنفرم ہو جائے گا. پھر 5 دن بعد معلوم کیا کتنی رہ گئی ہے کہ ابھی 75 رہ گئی ہے. تو اب آپ کے یار دوستوں میں چلتے چلا یار ہو سکتا ہے 5 دن ہے کنفرم ہو جائے گا. پھر 3 دن بعد معلوم کیا کتنی رہ گئی کہ ابھی 50 رہ گئی ہے. پھر بھی سوچو گے یار ہو سکتا امید ہے 50 ہے تو 2 دن میں ہو جائے. پھر 1 دن رہ گیا باقی، پھر پوچھا کتنی رہ گئی کہ صاحب 15 رہ گئی ہے. ابھی بھی آپ کو امید رہے گی اب 15 ہے تو ہو سکتا ہے کہ 15 شام تک ہو جائے. پھر 1-2 گھنٹے نکلنے سے پہلے آپ گئے پوچھنے کتنی رہ گئی، صاحب 1 ویٹنگ رہ گئی ہے. تو 1 ویٹنگ رہ جائے گی جب بھی آپ کو سیٹ مل جائے گی کیا گاڑی میں؟ نہیں ملے گی نا. نہیں ملی. تو یہی معاملہ کفر کا دیکھا جاتا ہے کہ اس کی بات کا معاملہ کفر تک پہنچا، یعنی پوچھا مکمل طور سے. جب دیکھ لیا کہ جیسے 1 ویٹنگ ایک بھی ویٹنگ اب نہیں رہی آپ کی تو پھر آپ کو سیٹ کنفرم مل جائے گی. تو اسی طرح دیکھ لیا جاتا ہے کہ اس کے قول کی بات کا کوئی مطلب ہم نہیں نکال سکتے، یہ واقعی میں کافر ہو چکا، پھر اس کو کافر کہا جاتا ہے.
جیسے وسیم رضوی کو کون مسلمان مانتا ہے؟ سب کافر مانتے ہیں، سب کافر مانتے ہیں، سلمان رضوی کو سب کافر مانتے ہیں، ہاں غلام احمد قادیانی کو بھی۔ تو جس کا ایسا کھلا کفر ہو اسے سبھی کافر مانتے ہیں، آنکھیں بند کر کے مانتے کہ نہیں؟ صحیح ہے، صحیح، واہ صحیح لیکن بات تھوڑی ہے، کے بلا وجہ ہی کافر کہتے ہیں ان کے چکر میں آ کے بریلویوں کو۔ بلا وجہ کافر کہہ دیتے ہیں۔ یہ امین القاضی کو آپ جانتے ہو، یہ نہ عالم نہ قاری نہ حافظ نہ مفتی، یہ حافظ بھی نہیں بن سکتا قرآن کا، اس لیے کہ جو زیادہ کفر بکتا ہے یا بکواس بکتا ہے وہ اللہ تعالیٰ اس کو قرآن کریم حفظ کرنے کی دولت سے محروم فرما دیتا ہے۔ صحیح، جو بھی زیادہ بکواس کرتا ہے نا وہ قرآن کریم کا حافظ نہیں ہوتا، جیسے پیلی بھیت والے حافظ نہیں ہیں، حشمتی لوگ یہ حافظ نہیں ہے، اسی کو بہت کفر بکتے ہیں، ہر کبھی ہر کچھ بکتے ہیں۔ ابھی جنازہ سامنے ہے ان کے، حضرت معصوم ملت جو تھے، حضرت معصوم ملت رحمۃ اللہ علیہ، ان کا جنازہ ہوا، اس میں بھی بکواس کر رہے ہیں دیوبندیوں کے بارے میں، نہیں بلکہ بریلویوں کو بھی ہر کچھ بک رہے ہیں۔ وہ ایسے بریلوی کے بریلویوں کو بھی بک رہے ہیں ہر کچھ کے، جو حضرت مولانا تطہیر احمد صاحب کا ساتھ دے وہ بھی خبیث جانے کیا بک رہے ہیں اس کو بھی، اور جنازے کے اندر، جنازے میں سب باتیں ہوتی ہیں، کیا بتائیے؟ نہیں ہوتی ہے۔ جنازے میں کلمہ پڑھو، قرآن شریف پڑھو، تلاوت کرو، مگر جنازے میں تقریریں کر رہے ہیں، کیا معلوم کیا کر رہے ہیں جنازے کے دن بھی یا اس کے بعد ہے۔ صحیح ہے، تو بھائی ایسے ان کے فتوے بازی سے مسلمان کہاں بچیں گے صاحب؟ پھر نہیں بچیں گے۔ صحیح پھر یہ بتاؤ، ہم اگر کوئی پارٹی آپ کا ودھائک کھڑا ہوا جیسے مالیگاؤں سے، اور آپ بھی لگ گئے اس کے ساتھ میں ودھائکی میں، اب آپ مان لو دیوبندی ہو، مثال سے میں نے مان لیا کہ آپ دیوبندی ہیں، اب آپ جس ودھائک کے ساتھ لگو گے، جیسے حضرت مولانا مفتی اسماعیل صاحب قاسمی، برابر، ہاں وہی نبر اللہ وجہ، بہت قابل عالم، زبردست عالم ہے، اب آپ ان کے ساتھ لگے، اب ان کے ساتھ آپ خاص ہو تو آپ یہی تو بتاؤ گے کہ حضرت یہ علاقہ اپنا ہے، یعنی بریلویوں کے علاقوں کو بھی آپ یہی کہو گے یہ اپنا علاقہ یعنی مسلمان ہے۔ اور اگر مان لو کوئی بریلوی ودھائک کھڑا ہوا، بریلوی عالم اس کے ساتھ میں ہو بہت سارے، تو وہ جب آپ کے بعد دیوبندی علاقے میں آئیں گے یہی تو کہیں گے، یہ حسن نعمانی صاحب جہاں رہتے ہیں، مفتی حسن نعمانی کہ صاحب یہ اپنا علاقہ ہے، تو جب تو تم اپنا کہہ رہے ہو کہ ہمارا مسلمانوں کا ہے، تو اس کا تو ووٹ لینے کے لیے تم مسلمان مان لیا، اور ووٹ کے بعد کہتے ہو نہیں مسلمان نہیں، اس کا تو دل ضرور مسلمان مانتا ہے، زبان نہ کہے تو نہ کہے مسلمان، لیکن دل مسلمان مانتا ہے۔ صحیح ہے، صحیح۔ اور جب تک زبان اور دل دونوں مسلمان نہ مانے وہ ایک بات الگ ہے۔ جیسے وسیم رضوی کو نہ ہماری زبان مسلمان کہتی نہ دل مسلمان دل مسلمان کہتے ہیں، برابر۔ اگر وسیم رضوی ابھی حال مر جائے تو کسی مسلمان کو غم ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ سلمان رضوی ابھی مر جائے کوئی غم نہیں ہوگا، لیکن ابھی دیوبندی مر جائے، بریلوی مر جائے، میں کہہ رہا ہوں دیوبندی بریلوی نہیں بلکہ اہل حدیث بھی مر جائے تو بھی غم ہوگا یار۔ اہل حدیث کا معاملہ بھی اتنا ہے کہ مسلمان تو ہے، وہ اللہ رسول کو مانتا ہے، صحابہ کو مانتا ہے، لیکن وہ اپنے مطلب کے مطابق مانتا ہے حدیث ہے، لیکن کم سے کم مانتا تو ہے، صحابہ کو ہی مانتا ہے، اہل بیت کو۔ تو اہل حدیث بھی مرے گا تو اس کا بھی غم ہوگا، یعنی ایسے ماحول میں، گرما گرمی کے معاملے میں اگر کوئی اہل حدیث کو بھی مارے گا تو ہمارا دلوں میں اس کا بھی غم ہوگا، ہمارے دل میں۔ وہ دیوبندی بریلوی کی تو بات ویسے ہی ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں، دونوں چاروں اماموں کو مانتے ہیں، چاروں سلسلے مانتے ہیں، تو ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں۔ یہ اشعری ماتریدی ہیں، بس اشعری ماتریدی کا بھی سلسلہ چلے گا 1200 سال پہلے، اسی طرز پہ دیوبندی بریلوی ہے۔ کچھ باتیں دیوبندیوں کے اندر کمی ہے، کچھ بریلویوں ہے، دونوں میں کمی تو ہے، لیکن ہمیں کیا کرنا ان کمیوں سے؟ جس میں جو کمی ہے وہ جانے، ہمیں کیا مطلب؟ کتابوں میں جو لکھا وہ جواب دیں گے، اب وہ ان کتابوں کی بات کو کیوں اکھاڑ کے پبلک میں بتا رہا؟ پبلک یہ نہیں چاہتی کتابوں کی بات بتاؤ آپ۔ صحیح۔ البتہ جس نے غلطی کی یا ہم نہیں سمجھ پا رہے، وہ نہیں سمجھا پائے، تو اس کو کیوں لا رہا ہے یار؟ قرآن سمجھاؤ نا ہمیں حدیث سمجھاؤ، ہمیں صحابہ کرام کی زندگی سمجھاؤ۔ آج بتاؤ آپ کے گاؤں میں کبھی امام زین العابدین، حضرت امام باقر، حضرت امام جعفر، حضرت امام موسیٰ کاظم، امام علی رضا، حضرت امام تقی، امام نقی، امام حسن عسکری کے نام سے کبھی جلسہ ہوا آپ کے مالیگاؤں میں؟ آج تک بریلوی نے کیا؟ نہیں کیا نا، نہیں پورے ہندوستان میں نہیں کیا، ان لوگوں نے چھوٹے پیمانے میں کیا ہوا 100-200 آدمی، لیکن دھوم دھام سے نہیں کیا جیسے ان کی شان ہے حضرت امام زین العابدین کی۔ تو بھائی ان کی شان بیان کرو نا، جن کو دنیا مانتی ہے، امام زین العابدین، حضرت امام باقر۔ امام اعظم نے فرمایا تھا کہ میں 2 سال ان کی خدمت میں نہ رہا ہوتا تو میں برباد ہو جاتا، امام باقر کی خدمت میں۔ یہ علم تھا امام باقر کا، حضرت امام باقر کا، ہے کہ نہیں صاحب؟ کبھی آپ نے صدیق اکبر کی شان سنی ان بریلویوں سے کہ بڑی اچھے طریقے سے شان بیان کی ہو صدیق اکبر کی یا فاروق اعظم کی؟ اکا دکا کوئی عالم بیان کرتے، ورنہ اس طریقے سے پروگرام نہیں کرتے کہ آج صدیق اکبر کے نام کا جلسہ مالیگاؤں میں ہو رہا ہے، فاروق اعظم کے نام کا ہو رہا ہے، جس میں 50,000 آدمی جمع ہو گئے۔ صدیق اکبر یعنی بعد الانبیاء بالتحقیق حضرت ابوبکر صدیق واشدهم في امر الله عمر رضی اللہ عنہ کے ان کے نام کے جب جلسے ہیں تو ان کی شایان شان جلسے ہوں۔ کیا خیال ہے صاحب؟ صحیح ہے، برابر ہے۔ تو اگر یہ کر بھی لیتے ہیں بریلوی تو 100-200 آدمی ہو جاتے ہیں، اور فاضل بریلوی کے لیے پوری طاقت لگا دیتے ہیں منوانے کو، اور ان کے نام کے جلسے پورے ہندوستان میں کرتے ہیں، بلکہ پوری دنیا میں کر رہا ہے۔
اور صحابہ کرام کے نام کے جلسے پورے ہندوستان میں بھی نہیں کرتے، دنیا میں تو کیا کریں گے، اور اماموں کے نام کے بھی نہیں کرتے ہیں لوگ۔ حضرت آپ کہاں سے ہو پراپر؟ میں سرون ضلع ودیشا بھوپال، مدھیہ پردیش۔ بھوپال سے؟ نہیں، بھوپال سے 110 کلو میٹر ہے۔ اچھا اچھا اچھا، چلو ٹھیک ہے۔ ہاں آپ کب کے مرید ہو، مرید ہوئے کہ نہیں؟ ہاں قمرالزمان صاحب کے مرید نہیں بنے آپ؟ پھر حضرت مولانا قمرالزمان صاحب الہ آبادی کے مرید ہو جانا آپ۔ ہاں انشاءاللہ۔ وہ آپ کے علاقے میں آتے ہیں، اکل کنواں میں اچھا اچھا اچھا، ہاں میں آتے ہیں، اور یہ کنٹھاریا گجرات میں بھی آتے ہیں۔ اچھا اچھا، حضرت مولانا قمرالزمان صاحب الہ آبادی بہت بڑے قابل عالم ہیں، ان سے مرید ہو جانا۔ ٹھیک ٹھیک ہے، چلیں۔ ٹھیک ہے، دروازے چینل میں۔ ہاں ہاں، ٹھیک ٹھیک، کیا نام بتا آپ نے؟ وسیم انصاری وسیم باغوان۔ باغوان۔ ٹھیک ٹھیک، ہاں سلام ہاں، سلام وعلیکم سلام۔ السلام۔